بسم اللہ الرحمن الرحیم اسلام علیکم ناظرین فورت پلر ٹی وی یو ایس اے کے پروگرام واشنٹر گلوبل فورم سے میں ہوں بیورو چیف اسلام آباد مزر اقبال ناظرین اکرام اس سے قبل بھی ہم نے ایک پروگرام کیا تھا اور آپ کو بتایا تھا کہ فورت پلر ٹی وی یو ایس اے کے پریزیڈنٹ جناب فاروق مرزا صاحب ان دنوں پاکستان تشریف لائے ہوئے ہیں تو ماہ سے زیادہ کرسہ انہیں پاکستان میں ہو گیا ہے اس دوران انہوں نے کم و بیش پورے پاکستان کا وزٹ کیا پاکستان کے مختلف جو ادارے ہیں چاہے وہ وفاقی ہوں یا صوبائی ادارے ہوں فوج پاکستان کے اہم ادارے ہوں وزٹ کیا لوگوں سے ملاقاتیں کی اور اس پروگرام میں ہم آپ کے ساتھ فاروق مرزا صاحب کے جو ایکسپیرینس ہیں وہ شیئر کر رہے ہیں پاکستان میں سیاسی صورتحال ہو معاشی صورتحال ہو اور جو دیگر معاشرتی معاملات ہیں روز بر روز صورتحال تبدیل ہوتی چلی جا رہی ہے اور ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ فاروق مرزا صاحب جب تک یہاں پہ موجود ہیں ہم ان کے ایکسپیرینسز آپ تک پہنچاتے رہیں گے آج اس سلسلے کا دوسرا پروگرام ہے اور بغیر مزید کوئی تمید باندھے میں فاروق مرزا صاحب کو خوش آمدید کہوں گا فاروق صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام ایک تو آپ کو بڑی مبارک ہو جی آپ کا جو پہلا پروگرام تھا اس کو بہت سے لوگوں نے دیکھا ہے اور اپریشیٹ بھی کیا ہے تنقید بھی ہوئی ہے اس پہ لیکن اٹس uh, پارٹ of the گیم جو لوگ uh, دیکھتے ہیں وہ پسند بھی کرتے ہیں وہ اس پہ تنقید بھی کرتے ہیں تعریف بھی کرتے ہیں فاروق مرزا صاحب دو تین چار ایشوز ایسے ہیں جو برننگ کے طور پہ سامنے آ رہے ہیں ان میں ایک ایشو ہے پاکستان کے چار صوبے ہیں پنجاب ہے خیبر پختونخوا ہے سندھ ہے بلوچستان ہے آ, جن میں وزرائے اعلیٰ ہیں حکومتیں بن چکی ہیں آٹھ فروری دوزار چوبیس کو انتخابات ہو چکے ہیں خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ جو ہیں وہ زیادہ پرومینٹ بن کے سامنے آ رہے ہیں یا آنے کی کوشش کر رہے ہیں اور حدف ہے ان کا وفاقی حکومت پاکستان کے ادارے اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک سو ارب روپیہ جو ہے وہ وفاقی حکومت نے دینا ہے اچھی بات ہے دینا ہوگا اور دینا بھی چاہیے ان کو مانگنا بھی چاہیے لیکن یہ کیا طریقہ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ میں قبضہ کر لوں گا میں سوئچ آف کر دوں گا ہر روز ان کے لہجے میں جو تلخی ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے شدت جو ہے وہ آتی چلی جا رہی ہے آپ کیا سمجھتے ہیں ماضی میں اس قسم کی کوئی مثال ہے یا آپ سمجھتے ہیں ایک وزیر اعلیٰ کا یہ مینڈیٹ ہے تھینک یو ویری مچ مذر اقبال صاحب آ, بڑے امپورٹنٹ موضوع پہ بات چھیڑی آپ نے سب سے پہلے Uh, اگر آپ جو ایک پولیٹیکل ایک سٹرکچر بنا ہے پاکستان کے اندر اس وقت آلموز تمام پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں انکلوڈنگ پی ٹی آئی کے وہ اس پولیٹیکل پروسیس کا حصہ بن چکی ہے اس کے ساتھ ساتھ آپ نے دیکھا کہ ہر پولیٹیکل پارٹی نے کچھ ایسے لوگ رکھے ہوتے ہیں جن سے وہ اداروں کے خلاف وہ اپنے اپوننٹس کے خلاف اور اپنے پولیٹیکل انٹرسٹ کے واچ کے لیے گینز کے لیے وہ ان سے باتیں کہلواتے ہیں یہ مسلم لیگ نواز گروپ میں بھی ہیں اور جو ترجمان کہلاتے ہیں آپ کو یاد ہوگا جب نواز شریف وزیر اعلیٰ پنجاب تھے بھٹو وفاق میں تو نواز شریف صاحب بھی کم و بیش اسی قسم کی بے شمار مثالیں ہیں اور ابھی یہ جو کردار ہیں یہ بیسیکلی جس طرح آپ نے علی امین گنڈا کی بات کی ہے یہ تو ان کی گفتگو سن کے ایک تو ہنسی آتی ہے دوسرا خود شرمندگی شرمندگی محسوس ہوتی ہے کہ میں کیسے ملک میں یہ باتیں سن رہا ہوں جہاں وہ کھلے عام اداروں کو اور افواج پاکستان کو چیلنج دے رہے ہیں اور وہ ڈائریکٹ آئی ایس پی آر کی جو پریس کانفرنس ہے اس کا وہ جواب جو ہے وہ کے پی کے میں بطور پی ٹی آئی کے وزیر اعلیٰ کے وہ دے رہے ہیں اچھا پاکستان کے بہت سے پولیٹیشنز نے اس پر بات کی ہے اس کے بعد وہ بات ابھی تھا بھی نہیں ہے انہوں نے ابھی حالیہ انہوں نے فیڈرل گورنمنٹ کو چیلنج کیا ہے اور انہوں نے یہاں تک کہ انہوں نے کہا جی کہ پندرہ دن کا میں الٹی میٹم دیتا ہوں اس کے بعد سوچ بند کر دوں اور میں میرے پاس سوچ ہے وہ جب میں چاہوں گا آن کروں گا جب میں چاہوں گا وہ میں آف کر دوں گا اور پھر اس سے قبل اس نے چند روز پہلے گورنر کو انہوں نے دھمکی دی تو یہ جو اس وقت یہ سلسلہ بیسیکلی یہ باتیں ان سے کہلوائی جا رہی اور یہ چونکہ وہ ہی ہیز نتھنگ ٹو لوز ان کا ایک کردار بڑا ایک شیم پھول رہا ہے جو وہ اس سے پہلے بھی اداروں کے خلاف وہ افواج کے خلاف مہم جو ہی کرتے رہے پھر وہ پکڑے گئے پھر وہ اپنا ان کا کوئی وہ جو ہوتا ہے کیا نام ہے وہ کمپیوٹر ان کا اپ گریڈ ہوا تو پھر واپس آئے ایک پولیٹیکل اور یہ جو کردار ہے یہ ابھی آپ دیکھیں گے کہ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کی طرف سے یہ بات آ جائے گی سامنے بیان وہ کہیں گے جی یہ اس کا ہماری جو پارٹی ہے اس کے ساتھ اس کا یہ کی پالیسی نہیں ہے اور دوسرا یہ ہے کہ عمران خان نے بھی یہ کہا ہے کہ یہ جو مائنڈ سیٹ ہے یا یہ رویہ جو ہے یہ اس کی ہم اجازت نہیں دیتے اور جب یہ اس سے پہلے ان کے ایک وکیل ہیں شیر افضل مروت سعودی عرب کے بارے میں انہوں نے اس قسم کے مستقل کی ان ان تھی پارٹی نے اس, اس سے خود کو ڈسٹنس کرتی ان سے سعودی دیس عرب کے بارے میں یہ بات کہلوائی گئی اور پھر اس سے پہلے انہوں نے ایک پریس کانفرنس دا گئی وہ پریس کانفرنس بھی ان سے کروائی گئی جس میں انہوں نے کہا کہ ہم سپریم کورٹ کا بائی کارڈ کرتے ہیں ہمیشہ کے لیے اور انہوں نے جسٹس عیسیٰ چیف جسٹس کے بارے میں انہوں نے ایسی باتیں کی تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ان کا لائسنس جو ہے اسی وقت ریووک کر دیا جاتا اور ہمیشہ کے لیے کر دیا جاتا لیکن پھر جو جو چیئرمین پی ٹی آئی وہ آئے انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے ساتھ نہ تو پارٹی پالیسی پھر, پھر, پھر انہوں نے اسی پریس بریفنگ میں ان کو آپ اپنے ساتھ بٹھا کے تپکیاں بھی دی یہ اسی طرح آپ جو دیگر پولیٹیکل پارٹیز ہیں یہ ان کا ان کے رویے ہیں انہوں نے ایسے کچھ لوگ رکھے ہوتے ہیں جو پپٹ ہیں جن کا نہ ضمیر ہوتا ہے نہ ویژن ہوتا ہے ان کو بیسیکلی ہم کٹی پتنگ کہتے ہیں یہ لوگ جو ہیں یہ بگ ماؤت ہوتے ہیں ان کو نہ تو اداروں کے وقار کا خیال ہوتا ہے نہ اپنے وقار کا خیال ہوتا ہے آپ کو پتہ ہے وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ ایک بڑی پلیٹیکل پارٹی کی روزشب کیا حوالے سے آپ بڑے ہارڈ آ رہے ہیں؟ وہ جس طریقے کی زبان یوز کرتے ہیں میں تو سمجھتا ہوں کہ ان کو فوری طور پر اریسٹ کر لینا چاہیے اور ان کو پابندے سلاسل کرنا چاہیے اور ان پر کیس جو ہے ایک بقیدہ طور پر کرنا چاہیے کیونکہ وفاقی اداروں کو اس طرح وفاقی حکومت کو یا اداروں کو یا اس طرح افواج کو دھمکانے کے الزام میں موجود ہونے کے دوران جو ایکسپیرینس وہ کر رہے ہیں آپ نے ابھی بات کی آ, عدلیہ کی توہین کی اگر میں صحیح سمجھا ہوں تو یہ صرف شیر افتر مروت ہی نہیں ہے کو نہیں ہے بلکہ ایک آزاد سینیٹر فیصل بابڈا جن کا کسی پولیٹیکل پارٹی سے تعلق نہیں ہے اور وہ سینیٹر بن گئے ہیں سوال تو اٹھ رہے ہیں کہ ان کو کس نے سینیٹر بنوایا وہ کس کی ایما پہ یہ بات کر رہے ہیں لیکن انہوں نے یہ تک کہا کہ ہم ججز کی پگڑیوں کے ساتھ فٹ بال پھر گزشتہ روز جسٹس موسس جج جسٹس سطر من اللہ صاحب نے اس کا نوٹس دیا اور پھر عدالت نے نوٹس دے کے ان کو کر دیا. صرف حسن پارٹا ہی نہیں ہے مصطفیٰ کمال ہے ان کا تعلق ہے اور اون چودھری ہے انہوں نے بھی کم و بیش اسی قسم کی گفتگو کی تو یہ کیا مائنڈ سیٹ ہے دیکھیں اسی کانٹینویش میں جس طرح یہ بات ہو رہی تھی میں نے کہا تھا کہ یہ کٹی پتنگیں ہیں یہ کردار فیصل واڈا جو ہے یہ جب یہ پی ٹی آئی میں تھے تو پی ٹی آئی پہ ایک بہت بڑا بوجھ تھے عمران خان فوجی بوٹ لے کے آ گئے تھے یہ ایسی حرکتیں کرتے تھے اس وقت بھی متعدد دفعہ عمران خان نے خود اس کو ڈس لائک کیا وہ ایسی باتیں کرتے تھے جس سے میڈیا ٹینشن ہو اور یہ اس وقت بھی بیسیکلی یہ پی ٹی آئی کے خلاف ایک مائنڈ سیٹ جو کام کر رہا تھا یہ اس کا حصہ تھے اور پھر انہوں نے چونکہ بزنس مین ہیں انہوں نے بہت ہی خاص روابط کچھ ہمارے اینکرس ہمارے جو آ, آ, جو میڈیا آ, جائے آ, جائے جائے آنکر. آ, ان کے ساتھ انہوں نے تعلقات بڑھائے پھر یہ جو پرائم ٹی وی پہ آ کے اسی طرح کے دعوے کرتے کبھی یہ کہتے کہ ارشد شریف جو ہے اس کے قاتلوں کا قتلوں کا کوئی پتہ جب اس ان کے پاس وہ قاتلوں کے جب ان سے سوال پوچھا جاتا تو کہتے ہیں میں کسی اور فورم پہ بتاؤں گا ابھی انہوں نے کہا عدالت میں بتاؤں گا اچھا اب یہ عدالت میں بتاؤں گا اب یہ ان کا ایک نیا روپ سامنے آیا جب پی ٹی آئی جو ہے وہ ڈسمنٹل ہوئی تو یہ شیر ہو گئے چونکہ یہ پہلے ہی اس انٹی مائنڈ سیٹ تھا تو انہوں نے پھر وہ ساتھ دیا اور پھر مخالف قوتوں کے ساتھ مل کے انہوں نے ایسے ایسے ڈرامے کیے اور پروگرام کیے تو یہ اہم ہوتے جائے آپ کو پتا ہے کہ یہ اسی عدالتی نظام نے ان کو جو ان کو انہوں نے ریوو کر دیا تھا ان کی سینٹرشپ سینٹرشپ اور اس میں جو انہوں نے سیٹ جیتے تھے تو پھر یہ اسی عدالتوں کے ذریعے یہ معافی مانگ کے یہ دوبارہ آگئے اب دیکھیں آنے ان کے انتخاب پر بھی بڑے سوال اٹھ رہے ہیں کسی پولٹیکل پارٹی سے ان کا تعلق نہیں ہے اور پاکستان جیسے ملک میں یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ کسی پولیٹیکل پارٹی سے تعلق نہ سر یہ آپ کے خیال میں ان کے بارے میں جو تاثر ہے آپ اس کو کتنا درست سر یہ کہ یہ طاقتور لوگوں کے قریب ہیں دیکھیں اس کو تھوڑا سا فریز کر لیتے ہیں میں نے پہلے کہا کہ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جن کی اپنی نہ کوئی عزت ہوتی ہے نہ ان کا کوئی وقار ہوتا ہے اور یہ ایک پولیٹیکل ایک مائنڈ سیٹ سے یہ تعلق رکھتے ہیں یہ ہر جگہ پہ جہاں ان سے باتیں کہلوانے کی ضرورت ہوتی ہے تو لوگ درک بات نہیں کرتے پھر ان سے یہ کہلوائی جاتی ہیں ابھی کس ان, سے ان, سے ان سے پیچ کی جاتی ہیں اب آپ دیکھیں دیکھیں اب بات یہ ہے کہ اس وقت عدالتیں جو ہیں عدالتوں پہ آتے ہیں عدالتوں کے بارے میں بات ہوئی نا عدالتوں کے آٹھ ججز ان کے ایک دم ضمیر جاگ گئے اور اس وقت جب جاگے انہوں نے جو سو سو دو دو سو مقدمات جو ہیں انہوں نے باقاعدہ طور پہ اس کے فیصلے کیے کہ ایک سال سے اپنے چیف جسٹس نہیں نہیں یہ دیکھیں میری بات سنیں چونکہ ایک عدالتی نظام ہے کیا اس عدالتی نظام کی اس سے بڑی کیا توہین ہوگی کہ عوام جو ہے ان کا عدالتوں سے اعتبار اٹھ جائے اب یہ جج جو ہیں اگر یہ ان کے ضمیر جاگ گئے تھے تو سب سے پہلے ان کو چاہیے تھا کہ یہ ریزائن کرتے ریزائن کرنے کے بعد پھر یہ ایک پٹیشن فائل کرتے اور بتاتے کہ جناب یہ یہ جی مقدمات تھے ان کے یہ یہ جی نمبر ہیں اور یہ ان کا عدالتی نمبر یہ ہے ڈاکٹ نمبر یہ ہے اور فلاں فلانے بندے کے کہنے پہ میں نے ڈر کے فیصلہ کیا اب عوام جو ہے وہ دیکھ رہی ہے استیفہ کسی مسئلے کا حل ہے بالکل استیفہ ہے اب وہ عدالتوں میں بھی جاتے ہیں جب وہ پہلے ڈرے ہوئے ڈر کے انہوں نے اتنے مقدمات کے فیصلے دے دیے تو اب وہ کیا ڈر ختم ہو گیا ان کا اب تو پھر بھی وہ اب تو وہ جج کریڈیبل نہیں رہا نا جس جج نے اپنا ڈر کی وجہ سے وہ فیصلے کرتا رہا اور وہ وہ چیف جسٹس کو لکھتا رہا وہ چیف جسٹس وہ کس مائنڈ سیٹ کے ہوں گے جنہوں نے ایکشن نہیں لیا آپ خود ہم رہے ہیں کہ یہ ڈر کے فیصلے کرتے رہے آپ کے خیال میں جو بھی ان کو ڈراتا رہا ہے کیا اس کی کوئی اخلاقی حیثیت ہے پاکستان کے ججز کو کوئی بھی مہا کوئی بھی اٹھ کے اگر ڈرائے اور جج مجبور ہو جائے کہ وہ ڈر کے پیس کے کریں اس کی اخلاقی دیکھیں جب تا جب وہ جج بنے تھے انہوں نے یہی اوتھ لیا تھا وہ کسی دھونس تمکی میں نہیں آئے یا کسی بلیک میلنگ میں نہیں آئیں گے وہ فیر فیصلہ کریں گے ضمیر کے مطابق کریں گے وہ ججی کیا جو ڈر جائے نہیں اگر کسی درانے کی کوشش کی ہے نہیں اس کے ساتھ کیا ہونا اگر وہ ڈرانے کی کوشش کی ہے وہاں پولیس بھی لا انفورسمنٹ ہتھکڑیاں لے کے کھڑی ہوتی ہے وہ ایک منٹ میں ڈرانے والے کو ہتھکڑی لگا کے منہ کالا کر دیں ان میں سے ایک ایسا بھی جج ہے جس نے باقاعدہ بری ایک جوڈیشری کے سامنے بتایا کہ جناب فلاں جو ہے وہ میرے پاس آئے تھے وہ یہ فیصلہ کرانا چاہتے پھر وہ ڈٹے رہے پھر وہ سپریم کورٹ تک گئے اور انہوں نے پھر کیس جیتا ان کی اخلاقی فتح ہوئی اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ وہ آ... صاحب جی میں بات کر رہا ہوں آپ اب, اب آپ دیکھیں یہ تماشا لگا ہوا ہے اب وہ آٹھ جج جو ہیں وہ ایسی انوائرمنٹ پیدا ہو گئی ہے کہ شاید وہ انٹری اسٹیبلشمنٹ وہ کام ہیں بھائی اب آ جائیں دوسرا بابر ستار صاحب کا معاملہ ہے اب وہ ایک ایسا ہی تاثر ہے کہ جس طرح وہ اداروں اور اسٹیبلشمنٹ کے وہ آمنے سامنے کھڑے ہو گئے اصل میں یہ جو ہو رہا ہے نا جو آپ نے مجھ سے سوال پوچھا کہ یہ ہو کہہ رہا ہے یہ ایک ٹرمنالوجی ہے جس کا نام ہے آسٹر پلان یہ آسٹر پلان بے نظیر بھٹو کے خلاف بھی ہوا تھا یہ نواز شریف کے خلاف بھی ہوا تھا اس سے علاوہ متعدد رجیم چینج ہوئے تھے تو پیٹرن یہی ہے پیٹرن کیا ہوتا ہے کہ عدالتوں کو وفاق کو اسٹیبلشمنٹ کو آمنے سامنے کھڑا کر دیا جاتا ہے اور یہی روایت بھی یہی ہے ٹریڈیشن بھی یہی ہے اس کے بعد یہ ٹائم ایسا ہوتا ہے اس کے ایک دو مہینے بعد پھر یا تو رجیم چینج ہوتا ہے یا پھر کوئی بڑا شب خون مارا جاتا ہے تیسری قوت ہوتی ہے جو تاک لگا کے بیٹھی ہوتی ہے وہ پوری بسات دیتی ہے صاحب بات ہو رہی ہے آپ نے آسٹر کی بات دید. دو تین چیزیں میں چاہوں گا اس آپ اس کو کور کر لیں ایک تو مجھے یہ بتائیں کہ پاکستان کی جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں مختلف ادوار میں وہ یہ دعویٰ کرتی رہی ہیں کہ وہ اور اسٹیبلشمنٹ ایک پیج پہ پھر ایک وقت آتا ہے کہ وہی ایک پیج پھٹ جاتا ہے اور پولیٹیکل پارٹی ورسز اسٹیبلشمنٹ ہو جاتا ہے پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جوڈیشری اور جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ایک پیج پہ ہے پھر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جو اسٹیبلشمنٹ اور جوڈیشری ہے وہ ایک پیج پھٹ گیا اور وہ ایک دوسرے کے سامنے ہم نے اس وقت صورتحال یہ ہے کہ سیاسی جماعتیں ہوں پاکستان کی جوڈیشری ہو اور جو دیگر اس قسم کے آرگنس ہیں وہ ورسز ادارے برسف اسٹیبلشمنٹ ہمیں نظر آ رہا ہے آج سے کوئی ایک ڈیڑھ مہینے تک یوں لگ رہا تھا جیسے پاکستان کی جوڈیشری اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ایک پیج پہ ہیں فیصلے جو ہیں وہ بڑے اور طرح کے ہو رہے ہیں کیا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ پولیٹیکل معاملات میں ایک پیج پہ ہو وہ جوڈیشل معاملات میں ایک پیج پہ ہو اور پھر جب کہ ایک پیج پھٹتا کیوں ہے وہ کیا وجوہات دیکھیں یہ جو ایک پیج کا جو ماسٹر پلان کو میں بتاتا ہوں آپ کو جو ایک پیج کی جو رٹ لگاتے ہیں نا یہ لوگ یہ کوئی ایک پیج نہیں ہوتا اصل میں یہ پوری ایک بک ہے ایک آئین ہے جو فوج ہوتی ہے نا وہ منتخب حکومت کے انڈر کام کرتی ہے صدر پاکستان اور جو وزیراعظم ہوتے ہیں وہ ان کے احکامات چلتے ہیں فوج جو ہے وہ معاون ہوتی ہے کسی بھی فیڈرل گورنمنٹ کی لیکن یہاں میں آپ کو یاد کراتا ہوں آپ کی یاد آس کے لیے پاکستان کے سابق آرمی چیف محترم جناب جنرل کمل جاویز باجو صاحب ریکارڈ پہ ہیں اپنی ریٹائرمنٹ سے کچھ حفظ پہلے انہوں نے یہ کہا تھا کہ اب فوج میں مداخلت اب فوج سیاست میں مداخلت نہیں کرے گی اس کا مطلب ہے اگر یوں لیا جائے کہ آپ پہلے فوج سیاست میں مداخلت کرتی رہی ہے تو پھر وہ جو بائی بک تو نہ ہوا دیکھیں آپ مجھے بات مکمل کر رہے بات اس کا فوری جواب یہ ہے کہ اسی پولیٹیکل گورنمنٹ نے پی ٹی آئی نے جنرل باجوہ کو تاہیات ایکسٹینشن دینے کی بھی بات کی تھی اور اس ہاں جی اسی پولیٹیکل گورنمنٹ نے جن کی آپ بات کر رہے ہیں انہوں نے باقاعدہ طور پہ ضد کر کے جنرل باجوہ کو انہوں نے ایکسٹینشن دی تھی اور ان کا یہ خیال تھا کہ جب تک جنرل باجوہ ان کی فیور کرتے ہیں یا ان کی حکومت کے ساتھ ہیں اور وہ جو اے ون پیج کا چورن بیچ رہے تھے اس وقت تک ان کی گورنمنٹ رہے گی اور ان کو یہ خوف تھا کہ اگر یہ آ, ان کے خیر خواہ یا ان کے حکامات یا ان کی خواہش کے مطابق وہ نہیں چلیں گے تو پھر ان کی حکومت بھی نہیں چلے گی اچھا باقی یہاں دیکھیے آپ مجھے بات مجھے بات کرنے میں مسئلہ یہ ہے کہ جو پولیٹیکل پارٹیاں ہیں وہ چونکہ ناہل ہیں نادان ہیں نا تجربہ کار ہیں انہوں نے کوئی سیکھا نہیں ہے سبق نہیں سیکھا انہوں نے وہ ریونج لیتی ہیں وہ عدالتوں کو استعمال کرتی ہیں عدالتوں کے ذریعے وہ ملک سے باہر جاتے ہیں عدالتوں کو ذریعے ہی واپس آتے ہیں پھر وہ کتنے بڑے مجرم ہوں کتنے اربوں کروڑوں خربوں کے ان پہ مقدمات ہوں ان کے بچوں پہ وہ انہی عدالتوں کے ذریعے اس طرح باہر سے آ کے وہ آپ کے دوبارہ حکمران بن جاتے ہیں اور پھر جی بالکل آپ نے دیکھا نہیں ہے ایک جج کی اور ایک وزیر اعلیٰ جو تھے ابھی پابند ہیں ان کی گفتگو نہیں سنی وہ ایک جج کو کس طرح مخاطب کر رہے ہیں دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر یہ ایک روایت بن چکی ہے کہ پولیٹیکل پارٹی جو ہے وہ انفیریٹی کمپلیکس کا شکار رہتی ہے اس کو کسی سہارے کی ضرورت رہتی ہے کیونکہ ایک عرصے سے وہ اسی سہارے کے بل بوتے پہ یا ایک رونگ نیریٹیو ڈیولپ کر کے کہ وہ جی میرا فلانے کے ساتھ تعلق ہے میرا فلانے وہ یہ غلط نیرٹیو دے کے وہ پاور میں آتی ہے اور پھر جب پاور میں آتے ہیں تو پھر یہ وہی روٹ استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں بات یہ ہے کہ اس وقت ادارے اس وقت آپ کی پولیٹیکل پارٹیاں اور اس کے علاوہ آپ کی عدالتیں یہ تین ہی جو ہیں یہ آمنے سامنے کھڑے ہو گئے اس کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت آپ کا جتنا بھی پولیٹیکل سٹرکچر جو ہے وہ فزیکلی مفلوج نظر آتا ہے عدالتیں جو ہیں عدالتوں سے متحفظ مانگ رہی ہیں آپ اس سپریم کورٹ کی بات کرتے ہیں جس نے فیصل واڈا کا کیس ایک منٹ میں لے لیے انہوں نے اب چیف جسٹس سے یہ بندہ پوچھے کہ جو ڈیڑھ لاکھ کیس پیچھے پڑے ہوئے ہیں وہ پہلے سننے چاہیے یا فیصل واڈا کا کیس اتنا زیادہ امپورٹنٹ ہے دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ فیصل واڈا نے بڑی زیادتی کی آئین پاکستان کے اندر یہ واضح طور پہ لکھا ہوا ہے کہ اگر کوئی فوج یا عدلیہ کی توہین کرتا ہے تو فیڈرل گورنمنٹ ایکٹ کرتی ہے اب فیڈرل گورنمنٹ نے اس کو کیوں نہیں پکڑا اس اس کو ببندے سلاسل نہیں کیا اس پر نہیں کیا پرچہ بنایا یا اس کو پوچھ گچھ نہیں کی وہ اس لیے کہ فیڈل گورنمنٹ جو گورنمنٹ ہے وہ اپنی گراج نکالتی ہے وہ یہ چاہتی ہے کہ ایسے کردار ایسی باتیں کریں اب فیڈرل گورنمنٹ بھی تو یہی باتیں کر رہی ہے نا آپ نے دیکھا نہیں ہے کہ دو وزیروں نے باقاعدہ تو یہ دیکھیں اصل میں یہ پولیٹیکل پارٹیوں کے جو فوج اداروں کے ساتھ گرج ہیں وہ اس طریقے سے نکالتے ہیں جب کیا جنرل باجوا کی سٹیٹمنٹ جو تھی وہ انہوں نے بالکل صحیح دی تھی سٹیٹمنٹ کیونکہ وہ فیڈرل گورنمنٹ کے وہ جو بھی احکامات دے گی اس کے وہ پاباندھیں وہ کہنے ہیں اب سیاست میں مداخلت نہیں کریں اور انہوں نے بالکل کہا اس میں آئی ایس پی آر کی جو ایک پریس کانفرنس بھی تھی آئی ایس آئی کے جنرل بھی آئے انہوں نے بھی یہ کہا کہ اسٹریٹیجی یہ ہے کہ ابھی ہم سیاست میں نہیں ہم مداخلت کریں اچھا پھر نہیں کی نا جب انہوں نے چلیں اس سپیسیفک ٹائم میں نہیں کی اب ہمارے پاس تو کوئی ایسا ایویڈنس نہیں ہی ہم جو بات کہہ دیں اب پرابلم یہ ہے کہ اب اگر فیڈرل گورنمنٹ یہ چاہتی ہے کہ فوج سیاست میں مداخلت نہ کرے تو پھر ان کے پاس ایک پارلیمنٹ کا فورم ہے نا ان کی اکثریت بھی ہے اب تمام پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ یہی کہہ رہی ہیں نا مولانا فضل الرحمن دمکا رہے ہیں فوج کو وہ مل جائیں ساتھ نون لیگ والے مل جائیں ایون کہ ابھی آپ کے پی ٹی آئی کی بھی یہی گریوینسیز ہیں نا تو جو آپ کے جو آ, آپ کی پیپلز پارٹی ہے ان کی تو چالیس سال پرانی ان کی گراج ہے ان کے تو رہنما کو پھانسی دی ہوئی ہے خوش نہیں, دیئے. نہیں مطلب اس دور میں تو دی تھی نا پھانسی تو اب ساری پولیٹیکل پارٹیاں مل کے پارلیمنٹ میں جائیں اور قانون, قانون سازی کر لیں اور قانون سازی کر لیں اور پھر قانون سازی کے ذریعے دیکھیں ابھی ان کا صدر بھی سنے سنیں نہیں نہیں آپ بات مکمل کرے گا بات مکمل کر لیں صدر بھی تو ان کا اپنا ہی ہے نا اور ان کی اکثریت بھی ہے تمام پولیٹیکل پارٹیاں اب عمران خان صاحب کا دور تھا جب یہ ایک پیج کی آپ بات کر رہے ہیں پیج پھٹنا شروع ہوا تو اس وقت ایڈمنسٹریٹو قانون بنائے گئے جن کو بیڈ بل کہتے ہیں چوتیس بل پہ صدر پا... پاکستان اس وقت کے علوی صاحب انہوں نے سائن کیے تھے اور ان چوتیس بلوں پہ نہ کوئی بحث ہوئی تھی نہ اس میں عوام کی عوام کے نمائندوں کی رائے تھی وہ اسی طرح وہ بل بنا شور شور میں پاس ہو گیا اور اگلے دن صدر علوی نے چونتیس بل پاس کر دیا اگر وہ کچھ کرنا چاہتے تو ایک پینتیس ماہ بیل لے آتے جو فوج کے فوج کی جو حدیں تائنات کر دیتے سے تو وہ لاؤن بے لے بے لے جا جا بن جاتا پہلے سے نہیں, نہیں نہیں آپ جو جو پاکستان کا آئین جو ہے وہ فوج پاکستان کو یہ اختیار آپ بات, بات نہیں سمجھ رہے آپ میری بات نہیں وہ سردی کو ختم کر کے ماشاءاللہ اس سے پہلے ہوا نہیں نہیں آپ بات میری مکمل نہیں ہونے دے یہ میں آپ کو بڑی امپورٹنٹ بات بتا رہا ہوں اگر انہوں نے پینتیس ماہ بیل پاس نہیں کیا تو پھر ان کو یہ گینڈا کرنے کا یا شکایت کرنے کا بھی حق نہیں اچھا چلیں ان کو چھوڑ دیں اب نون لیگ کی گورنمنٹ ہے دیکھیں فوج اور عدلیہ کے خلاف اگر کوئی بولے گا یا آرمی کے خلاف کوئی بولے گا اداروں کے خلاف بولے گا تو آئین میں لکھا ہوا ہے نا کہ فیڈرل گورنمنٹ ایکٹ کرے گی فیڈرل گورنمنٹ ایکٹ کیوں نہیں کرتی وہ اس لیے نہیں کرتی کہ وہ اپنی گراج اس طریقے سے لیتے ہیں Uh, اس میں کوئی شک نہیں کہ پاکستان کی مسلح فواج ہو پاکستان کی ادلیہ ہو پاکستان کے اداروں کے خلاف بات نہیں کی جانی چاہیے اس کے ساتھ ساتھ ایک نریٹو یہ بھی ہے اور بڑا اسٹرانگ نریٹو ہے کہ پاکستان کی ادلیہ ہو مسلح فاج ہوں ان کو پاکستان کے سیاسی معاملات میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے رہی بات قانون سازی کی پاکستان میں پہلے سے بہت سے قوانین ہیں لیکن ان قوانین پہ عمل نہیں ہوتا جب ہم اپنی حدوں کو جاتے ہیں دھڑیا کو اپنی حدود میں رہنا چاہیے پارلیمنٹ کو اپنی حدود میں رہنا چاہیے مکنہ جو ہے اس کو اپنی حدود میں رہنا چاہیے اور جو پاکستان کی سیکیورٹی کی ادارے ہیں ان کو اپنی حدود میں رہنا چاہیے پروگرام آپ کو کیسا لگا فیڈ بیک ضرور دیجئے گا فاروق فرض صاحب کے ساتھ ہم مزید اس قسم کی جو نشستیں ہیں وہ آپ کے لیے پیش کرتے رہیں گے آپ کو یہ بتانا بھی ضروری ہے کہ آپ پوپولر ٹی وی یو ایس اے کا یہ پروگرام واشنگٹن گلوبل فورم امازون Fire ٹی وی راکو ٹی وی ایپل ٹی وی گوگل ٹی وی Play ٹی وی کروم کاسٹ ایپل پلے گوگل پلے سمیت تمام Android ٹی وی پہ دیکھ سکتے ہیں اپنی فیڈ بیک سے ضرور لوازیے گا اللہ لیمان.